अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नए लेक्चर के साथ आपकी लेक्चरर हिना सैरिश पेश खिदमत है। कुरान पाक सूरत अल-बकरा आयत करीमा नंबर 121। वल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही उलाइका युमिनून बिही वमन यकफुर बिही फउलाइका हुमुल काफिरून। तर्जुमा, जिन्हें हमने किताब दी। कौन सी किताब? कुरान पाक फुरकान हमीद की बात हो रही है, और वो इसे पढ़ने के हक़ के साथ साथ पढ़ते हैं, यानी न सिर्फ पढ़ते हैं बल्कि वो अमल भी करते हैं। वो इस किताब पर ईमान भी रखते हैं, और जो इसके साथ कुफ्र करे वो नुकसान वाला है। कौन सी किताब? कुरान पाक फुरकान हमीद की अज़मत की बात हो रही है इस आयत करीमा में। अब आते हैं अगली आयत करीमा की तरफ। या बनी इसराईल ज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। तर्जुमा, ए औलादे याकूब, मैंने जो नेमतें तुम पर इनाम की हैं उन्हें याद करो, और मैंने तुम्हें तमाम जहानों पर फजीलत दे रखी थी। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद, जिनको बनी इसराइल कहा जाता है, उन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या क्या इनामात नाजिल ना फरमाए। मनुस सलवा इन पर नाजिल हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन पर बेश बहा इनामात किए। हत्ता के हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पर वापस जब 70 बुज़ुर्गों को सूरत अल-अराफ़ में भी आता है लेकर जाते हैं, तो वहाँ पर इनके बुज़ुर्ग मुनकर हो गए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि चाहे ये एक दूसरे की गर्दन भी उतार दें तब भी मैं अल्लाह शिर्क की माफ़ी नहीं देने का। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनके लिए दरिया चीरे, इनको फ़िरौन के जुल्म से आज़ादी दी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन पर बेश बहा नेमतें अता की, इतनी नाजिल फरमाई, इतनी, उसके बावजूद भी ये नाशुक्री कौम है, जिसका ज़िक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ुद फरमा रहा है इस कुरान पाक फुरकान हमीद में। और इस सूरत बकरा में भी सबसे ज़्यादा इन्हीं बनी इसराइलियों का ज़िक्र आता है। अगली आयत करीमा सूरत अल-बकरा आयत करीमा नंबर 123। वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिनहा अदलुन वला तनफ़उहा शफ़ाअतुन वला हुम युनसरून। तर्जुमा, उस दिन से डरो जिस दिन कोई नफ्स यानी कोई शख्स किसी शख्स को कुछ फ़ायदा नहीं पहुंचा सकेगा, ना किसी शख्स से कोई फ़िदिया यानी तोहफ़ा गिफ्ट कबूल किया जाएगा, यानी रिश्वत कोई कबूल नहीं की जाएगी, ना उसे कोई शफ़ाअत किसी की सिफारिश शफ़ाअत रेफरेंस नफ़ा देगी, और ना उनकी मदद की जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पीछे बता रहा है कि मैंने तुम पर क्या क्या एहसानात किए, और फिर अल्लाह आगे तंबीह फरमा रहा है कि उस दिन से डरो, वो दिन करीब है जिस दिन किसी को, हत्ता के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक में ये भी आता है कि माएँ अपनी औलादों तक को फेंक देंगी और कहेंगी अल्लाह तो हमें बचा ले, नफ्सी नफ्सी का ये आलम होगा। तो किसी की शिफात, किसी की सिफारिश, किसी का तोहफ़ा एक दूसरे के लिए नहीं कबूल किया जाएगा, वो दिन करीब है। अगली आयत करीमा सूरत अल-बकरा आयत करीमा नंबर 124। व इज़िब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फ़अतम्महुन क़ाला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा क़ाला व मिन ज़ुर्रिय्यती क़ाला ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन। तर्जुमा, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके रब ने कई कई बातों से आज़माया, वो कई कई बातें क्या हैं कि अपने बेटे के ज़िबाह करने की सबसे बड़ी जो आज़माइश अल्लाह की तरफ से आई, फिर हिजरत, फिर नारे नमरूद, और इसके अलावा और भी बहुत सारी आज़माइशें अल्लाह ने उन पर डाली। तो अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ुद फरमाता है कि और उन्होंने सबको पूरा कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तमाम आज़माइशों को क्लियर किया, तो अल्लाह ने फरमाया कि मैं तुम्हें लोगों का इमाम बना दूँगा। अर्ज़ करने लगे मेरी औलाद को, फरमाया मेरा वादा ज़ालिमों से नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس خواہش کو پورا فرمایا جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے۔ ہم نے نبوت اور کتاب کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے منسوب فرمایا، بس ہر نبی جسے اللہ نے مبعوث کیا اور ہر کتاب جو ابراہیم علیہ السلام کے بعد نازل فرمائی، اولاد ابراہیم ہی میں یہ سلسلہ رہا، اور یہ ابن کثیر کی بھی روایت ہے۔ اس کے ساتھ یہ فرما کر کہ میرا وعدہ ظالموں سے نہیں، اس حکم کی وضاحت فرما دی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اتنی اونچی شان اور عند اللہ منزلت کے باوجود اولاد ابراہیم میں سے جو ناخلف اور ظالم اور مشرک ہوں گے، ان کی شقاوت و محرومی کو دور کرنے والا کوئی نہ ہوگا، یہ اللہ رب العزت نے واضح فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پیمبر زادگی کی جڑ کاٹ دی گئی، اور مطلب جب تک آپ کی اولاد نیک نہیں ہوگی تو نسب سے، نسبت سے کہ بھئی میرے آبا و اجداد ایسے ہیں تو میں ایسا ہی بخشا جاؤں گا، یہ نہیں ہو سکتا۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پر ایک فرمان بھی آتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من بتا بعملی لم یسر بنسبی، یعنی جس کو اس کا عمل پیچھے چھوڑ گیا اس کا نسب اسے آگے نہیں بڑھا سکے گا۔ تو اب اگلی آیت کریمہ کی طرف آتے ہیں۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَرُكَّعِ السُّجُودِ۔ ترجمہ: ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے لیے ثواب اور امن و امان کی جگہ بنائی۔ اللہ رب العزت نے اس جگہ کو بڑا رتبہ عطا فرمایا۔ قرآن پاک فرقان حمید اس کی گواہی دیتا ہے۔ جو ہمارا وہ پوائنٹ جس کو ہم قبلہ کا رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں بیت اللہ ہے، تو اللہ فرماتا ہے آگے تم مقام ابراہیم کو جائے نماز مقرر کر لو۔ ہم نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام سے وعدہ لیا کہ تم میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں اور رکوع سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک صاف کرو۔ تو یہاں حضرت ابراہیم کی نسبت سے جو اس کے بانی اول ہیں بیت اللہ کی دو خصوصیتیں اللہ رب العزت نے یہاں خصوصیتیں یہاں پر بیان فرمائیں کہ یہ لوگوں کے لیے ثواب کی جگہ ہے، اور دوسرا یہ کہ ہر بار لوٹ کر آنے کی جگہ ہے، بندے کے دل میں تڑپ ہوتی ہے، جذبہ ہوتا ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پر حدیث مبارکہ بھی ہے کہ آپ جتنا اپنی زندگی میں ہو سکے حج و عمرہ زیادہ سے زیادہ کریں، یہ آپ کی غربت کو ٹال دیتا ہے اور آپ کے رزق میں اضافہ فرماتا ہے۔ رزق میں صرف پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا، ذہن میں رکھیے گا، رزق میں ہمارا نصیب، ہماری اولاد، ہماری تقدیر، ہمارا سکون، ہماری تشفی، ہماری صحت، یہ سب شمار ہوتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ کے گھر کا زیادہ سے زیادہ رخ کرے گا وہ اپنی زندگی زیادہ سے زیادہ آسانیوں کے ساتھ خود بخود ہی منسوب کرواتا جائے گا۔ یہاں کسی دشمن کا خوف بھی نہیں رہتا، چنانچہ زمانہ جہالت میں بھی لوگ حدود حرم میں کسی دشمن سے جان سے بدلہ نہیں لیتے تھے۔ اسلام نے مطلب یہ شروع سے ہی اللہ نے اس جگہ کا ایسا روب رکھا ہوا ہے، اسلام نے اس کے احترام کو باقی رکھا بلکہ اس کی مزید تاکید و توسیع کی۔ اچھا، مقام ابراہیم سے مراد وہ پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ میں سے جو میری بہنیں جا چکی ہیں، دیکھ چکی ہیں مقام ابراہیم کو، تو وہ پتھر والی جگہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام مقام ابراہیم ہے بیت اللہ میں، تعمیر کعبہ کرتے رہے اور اس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم کے نشانات ہیں۔ اب اس پتھر کو ایک شیشے میں محفوظ کر دیا گیا ہے جسے ہر حاجی طواف کے دوران بآسانی دیکھتا ہے۔ اس مقام پر طواف مکمل کرنے کے بعد 2 رکعت پڑھنے کا حکم ہے۔ اور اللہ رب العزت نے آیات کریمہ بھی کچھ اس طرح سے نازل فرمائیں، وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى۔ تو اللہ رب العزت ہمیں قرآن پاک پڑھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے شاکر ترین بندوں میں شمار فرمائے، ہمارے پر راضی